یہ شعر بھی ملاحظہ فرما میں محبت سے بولیے سبحان اللہ کہ رات چھوٹی پڑ گئی رب کی عبادت کے بندگی حیران ہے قرآن پر قرآن ہے بندگی حیران ہے میں بس چاہ رہا ہوں کہ آپ شعر کو سمجھ لیں انشاءاللہ اگر یہ شعر آپ نے سمجھ لیا تو انشاءاللہ یہ بخشش کا سہارا ہو جائے گا بندگی میں صرف خالی اس شعر کا ہلکا سا ایک بات بتا دوں شاید آپ لوگوں کے کان پہ سے نکل کے نہ جائے حالانکہ سمجھ میں آ جائے گا جب حضرت ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے تو واقعہ آپ سنتے ہوں گے یا ابھی ہمارے مولانا سنائیں گے انشاءاللہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے تو حضرت امام حسین آپ کی پشتوں پر آتے بیٹھ گئے تو آپ نے سجدہ لمبا کر دیا تو شاعر نے اس منظر کو اپنے ذہن میں رکھ کر شعر کا ملاحظہ فرمایا حیران ہے قرآن پر قرآن ہے قرآن پر قرآن ہے بندگی ہے ران ہے قرآن پر قرآن ہے ارے پشت پر اسلام سجدے میں گئے نعرے رسالت نعرے غوثیہ نعرے غوثیہ فیض شہید کربلا ذکر امام حسین نعرے حیدری نعرے حیدری شاعر اسلام چاند صدیق صاحب قبلہ کہ پشت پر اسلام ہے سجدے میں ہے پشت پر اسلام ہے پیغمبری سجدے میں ہے اس گھر میں